صوبہ سندھ کے شہر ضلع میرپورخاص کے اطراف میں واقع گاؤں رئیس حاجی شاہ بخش لشاری جو کہ 1902 سے لے کر آج تک آباد ہے۔ گاؤں شاہ بخش لشاری میں ایک گورنمنٹ اسکول بھی قائم ہے جو کہ شاہ بخش لشاری کے نام سے موسوم ہے۔ یہاں پر دیگر اطراف کے گاؤں سے غریب کسانوں کے بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ گورنمنٹ کی طرف سے اسکول کا آغاز ایک کمرے سے کیا گیا مگر حکومت کی بے توجہی کی بنا پر اسکول خستہ حالی کا شکار ہو گیا۔ ناظرین، آج ہم موجود ہیں ضلع میرپور خاص میں حاجی شاہ بخش لاشاری کے گورنمنٹ پرائمری اسکول۔ یہ اسکول حالانکہ گورنمنٹ کی ماتحت ہے لیکن ان کو گورنمنٹ نہیں بلکہ یہاں پہ شاہ بخش لاشاری صاحب اپنی ماتحت خود چلا رہے ہیں۔ یہاں پہ 200 کے قریب یہاں آبائی گاؤں کے غریب بچے اپنی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ آج اسکول کے ہیڈ ماسٹر موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے ان اسکول کے حوالے سے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اسکول گورنمنٹ کا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ سندھ کے تعلیم کے حالات آپ سب واقف ہیں، نہ کے برابر ہیں۔ سو ڈاکٹر صاحب نے سوچا، گاؤں والوں نے مل کے سوچا کہ اس اسکول کو ہم اپنے حساب سے رن کریں۔ سو سب نے، گاؤں والوں نے مل کے ڈاکٹر صاحب کو ریکویسٹ کی تو ڈاکٹر صاحب نے پھر اپنے سے فنڈنگ سے اس اسکول کو چلانے کا پروگرام کیا۔ آج سے 6 مہینے پہلے ہم نے یہ اسٹارٹ کیا۔ جب اسٹارٹ کیا تو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس 60-70 تھے۔ آہستہ آہستہ ہمیں ڈاکٹر صاحب نے پھر کچھ ٹیچرس کے لیے ایڈ دی نیوز پیپر میں، اور ٹیچرس ہائرنگ کی، اس میں ہم بھی انہی میں سے ہیں۔ ٹیچرس ہائرنگ میں ہم نے الگ الگ ٹیچرس رکھے۔ ود ان 2 منتھس میں ہمارے پاس جو ہے 160-170 تو پہلے تھے، اب اس کو ملا کے 188 اسٹوڈنٹس ناؤ ڈیز وی ہیو ہمارے پاس موجود ہیں۔ ہمیں جو بھی فنڈنگ ہے، اسٹاف کی سیلری سے لے کے ہر اسٹوڈنٹ کی بیگ، یونیفارم، بکس، ایون جو چیز ان کو نیڈ ہوتی ہے، اگر پینسل ہے، اریزر ہے، ہم بھی وہ ہر چیز ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ بیکاز یہ سارے بچے جو ہیں وہ ایک لو کیٹیگری جو کہیں سب سے بیچارے غریب ہیں، جو بھاری ہیں، جو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو ہم ہر چیز یہاں سے مہیا کر رہے ہیں، جس میں فنڈنگ سب ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری صاحب کی ہے۔ ہر انہوں نے کہا ہے جس بچے کو جو چیز بھی نیڈ ہے، ایون وہ اگر پاکٹ منی نہیں لے کے آتے تو ان کو ہم پاکٹ منی سے بھی ہم ان کو چیز دلاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے ہمیں یہ سخت انسٹرکشنز ہمیں دی ہوئی ہیں کہ یہاں پہ موجود گورنمنٹ کا ایک ہی ٹیچر مہیا ہے جو یہاں پہ بالکل اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ جیئں تا ہوں ہیڈ ماسٹر جی پی ایس شاہ بخش لاشاری، مجھے اپائنٹمنٹ تقریباً 2002 میں اتنے تھی آئے، ان ہندے اتنے استاد تمام بہت بتلی تھی ویل بایو میٹرک کے کرے، ان کا اکیلو تقریباً 12 سال اتنے اکیلو اسکول میں پڑھایا ہے، سٹھے نمونے پڑھایا، جو پگو پڑھایا پہ انہیں حاجی شاہ بخش لاشاری ڈاکٹر صاحب کے مرض کیا تو مجھے استاد اتنے دیا۔ وہ ڈاکٹر صاحب ڈائریکٹر صاحب سے گلایا بھی صحیح، ڈائریکٹر اتنے آیا بھی صحیح، مگر اساں کے استاد نہ ملیو۔ وہ ڈاکٹر صاحب وری مکھے چیو تا ہوں تواں کے تے استاد جان تھو این جی اوز طرف لنڈن جی این جی اوز ہے ڈاکٹر ویلفیئر این جی اوز لنڈن، انہن اتے استاد رکھی دینا میں تقریباً 5-6 استادن ہانے سٹھے نمونے کم ہلے پیو، سٹھے نمونے اساں میں بارن میں شعور اچے پیو، بار پڑھن پیا، ڈریسوں وغیرہ سبنے کے ملن پیوں، کاپیوں سلیٹوں وغیرہ تمام سٹھی تبدیلی آئی ہے۔ آج اسی جگہ پر ڈاکٹر شاہ بخش لشاری نے اسی اسکول کو اثر نو تعمیر کروایا اور طلبہ کو اسکول یونیفارم اور کتابیں مہیا کی۔ میرا نام رائی چند ہے، ہم کو کپڑے بھی ملے یہاں پہ، بہت اچھی پڑھائی بھی چل رہی ہے۔ ہمارے یہاں ایک پہلی 2 ٹیچر تھے، ابھی 7 ٹیچر ہیں۔ ابھی ہمارے کو نئی بکس بھی ملی ہیں، ہمارے کو ڈریس بھی ملی ہیں۔ میرا نام محمد یاسین ہے، 4 کلاس میں۔ جیئں تو انسان آزاد پیدا تھو ہے تین کرے آزاد زندگی گزارن جو خیال اساں دے سماج میں شروع والا ڈین کہیں موجود رہیو ہے۔ تاریخ دے ورکن تے نظر وجھجے جاندی ہے، شیطان قوتن انہاں دے ساتھاں نے ہمیشہ انسان دی آزادی کے دبن لائے طاقت جو سارو ورتو ہے۔ السلام علیکم، مجھے نالا ایمان ہے، مجھے اسکول جو نالو گورنمنٹ پرائمری اسکول حاجی شاہ بخش لاشاری ہے۔ مجھے اسکول مکھے تمام گھنو پسند ہے۔ اساں جے اسکول میں 6 کلاس روم ہیں، 1 اسٹاف روم، 2 واش روم ہیں۔ اساں جے اسکول میں راند جو میدان پڑا ہے۔ اساں جے اسکول میں سٹھی پڑھائی ہے۔ اساں جا استاد
بہترین ہیں اساں پنجے سکول میں تمام گھنا خوش ہیں اور اسی کے ساتھ دیگر سہولیات بھی فراہم کی جن میں پانی کی مشین سولر سسٹم اور دیگر اساتذہ کو اپنی جانب سے بطور معاوضہ تنخواہ پیش کی السلام علیکم اور ہم اس اسکول سے بہت سیٹسفائی ہیں ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری کی طرف سے ہمیں جو یہاں پہ ٹیچنگ ملی ہے پہلے ہم اور اسکولوں میں بھی جابس کرتے تھے لیکن وہاں پہ اتنی فیسلٹیز نہیں تھیں بچوں کے لیے تو ہم اپنے بچوں کو ان گاؤں میں لے کر جاتے تھے کرایہ وغیرہ بھی لگتا تھا سب کچھ تھا لیکن ہمارے اپنے اسکول میں ایک ٹیچر تھے ہیڈ ماسٹر ہمارے وہ ایک تھے تو اس کی وجہ سے بچے کم آتے تھے ایک ٹیچر کے بس کی بات نہیں ہے کہ اتنے بچوں کو پڑھا سکیں ان کے بعد ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری کی طرف سے ہمیں یہ فیسلٹی ملی ہے ان ہمیں یونیفارم وغیرہ اور پینسلیں کاپیز وغیرہ سب کچھ اور بکس وغیرہ سب کچھ ملا ہے اس کی وجہ سے ہمارے بچوں کی یہاں پہ ایڈمیشن زیادہ ہو رہی ہے روز بروز بڑھتی جا رہی ہے اسی وجہ سے ہمارے سارے گاؤں والے اب بہت خوش ہیں ہم بھی بہت سیٹسفائی ہیں کہ ہم اپنے گاؤں میں ہی اپنے بچوں کو اور دور دراز کے لوگوں کے بچوں کو غریب بچوں کو تعلیم میسر کر رہے ہیں اس میں ہم سب کی بہتری اسی میں ہے کہ ہم سارے مل کر ٹیم ورک کریں گے آئندہ انشاءاللہ تعالی ہم اس اسکول کا نام آگے بھی جا کے اور روشن کریں گے اور ہم ایک بار پھر سے بہت بے حد شکر گزار ہیں ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری کے اور ان کی ٹیم کے کہ ہمارے لیے انہوں نے اتنا کچھ کیا ہے اب ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی ان کاوشوں کو ان کی امیدوں پر پورا اتریں بسم اللہ الرحمن سب سے پہلے آپ لوگوں کی بہت بڑی مہربانی کہ آپ ہمارے گاؤں ولیج حاجی شاہ بخش لاشاری کے اسکول پرائمری اسکول میں آئے ہیں ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ پہلے آج سے ایک سال پہلے یہاں پہ 70 اسٹوڈنٹ تھے جب سے ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری کی کنٹریبیوشن ہوئی ہے ہمارے اسکول میں تو ایک 100 اسٹوڈنٹ بڑھ گئے ہیں اس نے 6 ٹیچر رکھے ہیں جس کو وہ سیلری دے رہے ہیں اور سارے اسٹوڈنٹس کو ڈریس فری ہے بکس فری ہے بیگس فری ہے اور ہمارے یہاں پہ بہت گرمی ہوتی ہے ڈاکٹر شاہ بخش نے ہمارے لیے سولر کا سسٹم بندوبست کیا ہے جو ہم گرمی سے بچاؤ میں بہت اچھا کام دے رہا ہے جو بالکل ہمارے لیے بہت اچھی چیز ہے بیسک فیسلٹی ہے جو ڈاکٹر شاہ بخش کی وجہ سے ہمیں ملا ہے ڈاکٹر شاہ بخش کی بہت اچھی کنٹریبیوشن ہے وہ تو پہلے ہمارے گاؤں میں کیمپیں لگاتا ہے ابھی وہ ایجوکیشن پہ آیا ہے بالکل ہمارے ساتھ اچھی کنٹریبیوشن کر رہا ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ اپنا ہاتھ ملائیں اور اپنے گاؤں کا نام روشن کریں ہمارے اسکول کا نام روشن کریں دو ٹیچر تھے لیکن ابھی ہم ساتھ ہو چکے ہیں ہم اچھی طریقے سے سب مطلب اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہیں اچھی ایجوکیشن دے رہے ہیں انوائرمنٹ بھی بہت اچھا ہے صفائی بھی بہت اچھی ہے ہمیں سیلری بھی ٹائم پر مل رہی ہے ہر چیز مطلب پرفیکٹ ہے ابھی ہمارے ساتھ یہاں پہ یو سی چیئرمین موجود ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں ان کا ان اسکول کے حوالے سے کیا کہنا ہے کہ جو یہ ہمارا پرائمری اسکول جو گورنمنٹ کی بے دھیانی کی وجہ سے بالکل زبون حالت میں پہنچ چکا تھا تو ڈاکٹر صاحب نے وہاں سے ہمیں مت افزائی بھی کی اور مالی مدد بھی کی اور ہمیں موبلائز بھی کیا سارے گاؤں والوں کو کہ آئیں مل کے اس اسکول کو چلاتے ہیں تو اس میں اس پہ انفراسٹرکچر پہ اس پہ فرنیچر پہ اس پہ استادوں پہ اس کی سیلری پہ سب پہ انویسٹمنٹ کی اور رزلٹ آج آپ کے سامنے ہے یہ پرائمری اسکول ہے جو چھ مہینے پہلے بالکل ایک ہی استاد ابھی بھی گورنمنٹ کا ایک ہی استاد ہے یہاں پہ اور میں آپ کو جنرلی سچویشن بتاؤں کہ جو میری یونین کونسل ہے اس میں 19,000 لوگ رہتے ہیں اس میں سے صرف 27 پرائمری اسکول ہیں جس میں سب میں اس میں 9 یا 10 بند ہیں اس وقت اور ٹوٹل 27 کے 28 کے قریب پرائمری ٹیچر ہیں جو پوری یونین کونسل میں ہیں اور 20,000 پاپولیشن والے یونین کونسل میں صرف گورنمنٹ کے 27-28 ٹیچر ہیں 9-10 کے قریب ایسے اسکول ہیں جس کو بلڈنگ بھی نہیں ہے اور ایک بھی اسکول ایسا نہیں ہے جس میں ہر سہولت موجود ہو تو گورنمنٹ کی یہ سچویشن ہے اس اسکول کے لیے بھی ہم نے گورنمنٹ سے بہت رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن وہاں سے کوئی رسپانس نہیں ملا ہم نے مل کے جوائنٹلی ایک کاوش کی ہے ڈاکٹر صاحب کی بڑی مہربانی ہے جو ہمیں وہاں سے فائنینشلی سپورٹ کی ہے اور ایک مانیٹرنگ ٹیم ہے ہماری بالکل یہ اسکول اس کو ابھی ریسنٹلی اسٹارٹ ہوئے ہی 2-4 مہینے ہوئے ہیں اس میں اس کے بعد بھی یہ رزلٹ ہے انشاءاللہ یہ ہم ماڈل اسکول بنائیں گے تاکہ باقی یونین کونسل کے یا علاقے کے جو ہیومینٹیرینس علاقے میں رہتے ہیں وہ اس اسکول کو دیکھیں میں علی اصغر لاشاری کزن آف ڈاکٹر شاہ بخش لاشاری
मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां पहले 3 कमरे बने हुए थे, लेकिन एक हेड टीचर था और गवर्नमेंट का कोई टीचर नहीं था, और बाउंड्री वाल बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, कमरे 2 बिल्कुल ख़त्म, ज़बून हाल हो चुके थे। डॉक्टर साहब ने बड़ी अपनी एफर्ट ली, बड़ा मेहनत की, खुद आए लंदन से, उन्होंने यहाँ पे ये कमरे सारे बनवाए हैं, 4 कमरे, चौदीवारी बनवाई, वाशरूम बनवाए हैं, पानी पीने के लिए टैंक बनवाया है, सोलर लगवाए हैं, बहुत सहूलत कर दिए। अभी हमारे अड़ोस पड़ोस के गाँव के जो हैं 5-5, 10-10 किलोमीटर से वो बच्चे जो हैं वो भी यहाँ पढ़ने आ रहे हैं। ये हमारा स्कूल पीछे बहुत पीछे चला गया था, तो अब अपग्रेड हो गया है, ये एनजीओ ने उठाया, ये इसके हम शुक्रगुजार हैं, और गरीब बच्चों की तालीम यहाँ हो रही है, वरना दूर दूर जाते थे और कोई पढ़ नहीं सकता था। अभी ये है कि गरीब का बच्चा भी नज़दीक आ जाता है, जिसको सवारी नहीं वो भी आ जाता है, और जो पढ़ाई है वो भी इसका हम देख रहे हैं कि रिजल्ट अच्छा आ रहा है। आइंदा मुस्तकबिल में 1 साल के बाद कोशिश करनी चाहिए कि ये मिडिल हो जाए, तो दूर जाने से लड़के बच्चे हैं, उस हिसाब से स्टाफ भी भर्ती करना पड़ेगा। इस वक्त तालीम अच्छी जा रही है, इल्म तो नूर है, नौकरी हो या ना हो लेकिन तालीम होनी चाहिए, इल्म से रोशनी है, इल्म से नूर है, समझ आती है बंदे को अपना हिसाब किताब जो कुछ है कर सकता है। मेरा नाम डॉक्टर शाह बख्श लाशारी है, मैं कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक सर्जन लंदन में हूँ, मैं 33 साल से यहाँ मुकीम हूँ। हमेशा दिल में ये ख्वाहिश है कि अपने वतन की खिदमत की जाए, जहाँ से हम निकले हैं, जो हमेशा हर आदमी को रहती है। मेरा ताल्लुक सिंधड़ी ताल के ज़िला मीरपुरखास से एक छोटे से गांव से है, जिसका नाम है गोट शाह बख्श लाशारी। मैं वहाँ पैदा हुआ है, वहाँ पे मैंने प्राइमरी सिंधी में तालीम हासिल की, और उसके बाद हैदराबाद, जामशोरो, कराची और लंदन में आला तालीम हासिल की, जो ये मेरी खुशनसीबी है। मेरी हमेशा ख्वाहिश थी हेल्थ एंड एजुकेशन में कुछ किया जाए। मैंने हेल्थ में 7 आई कैम्प लगाई हैं अपने गांव में, कई और पीडियाट्रिक्स कैंपें लगाई हैं, मगर जो कौम का जो असल होता है वो एजुकेशन है, मैं इसे नतीजे पहुँचाऊँ। मैंने काफ़ी कोशिश की कि अपने गांव के प्राइमरी स्कूल को किसी तरीके से अपग्रेड करूँ, मैंने काफ़ी कोशिश की गवर्नमेंट के लेवल पर कामयाबी हासिल नहीं हुई, लिहाजा मैं इस नतीजे पर पहुंचा, अपनी मदद आप करो। उसी लिए मैंने अपने यहाँ पे हमारे कॉलीग हैं, उनका नाम है अमीर अबड़ो साहब, वो अपने काफ़ी स्कूल हैदराबाद में चला रहे हैं, तो मैंने उनको कहा कि हमारा स्कूल कुछ चला के दिखाओ, तो उन्होंने मेहरबानी की, अपनी टीमें भेजी, और फरवरी 19 में उन्होंने स्कूल का एस्टीमेट दिया, और मैंने पूरे दोस्तों से पहली दफ़ा ज़िंदगी में पैसे मांगे, और उन्होंने भरपूर दिल खोल के मेरी मदद की, जो पैसे थे ज़कात के, खैरात के, और हमने उस पर बिल्डिंग वर्क पे लगाए, टीचर्स पे लगाए, और हमारे स्कूल की हालत इतनी बुरी थी, जो हम अर्ली 60s में गए थे उनसे भी बदतर थी। हमारे पास एक टीचर था, अभी 7 टीचर हैं, हमारे पास एक कमरा था, अभी 7 कमरे हैं, कंप्यूटर है, कंपाउंड वॉल है, 2 बाथरूम है, हमारे स्टूडेंट तकरीबन 50 के करीब थे, अभी 200 हैं, और दूसरे हम ले नहीं सकते, बैठने की गुंजाइश नहीं है। अब मैं शुक्रगुजार हूँ इम्तियाज़ उर्सानी साहब का, जो अपने स्कूल हैदराबाद में चला रहे हैं, वो हमारे स्कूल को मॉनिटर कर रहे हैं, और हमारी क्वालिटी 50% इम्प्रूव हुई है 5 महीनों में, अप्रैल से ले कर अक्टूबर तक। हमारे पास क्रिकेट टीम है, हमारे पास फुटबॉल टीम है, और हमारे इंशाल्लाह अब नेबर स्कूलों के साथ मुकाबले होंगे, और आइडिया ये है कि इस स्कूल को एक मॉडल स्कूल, गवर्नमेंट प्राइमरी फ्री स्कूल को मॉडल स्कूल को बना के सिंध में, और इसको ऊपर लाना है, और सबके लिए एक लीडर की हैसियत से ये स्कूल बनेगा, और इंशाल्लाह सारे इसको फॉलो करेंगे। सारा आइडिया, अगरचे आपके पास तालीम नहीं है, आपके पास रोशनी नहीं है, आप अंधेरे में हैं, जैसे इंसान है पर आंखें नहीं हैं, इसीलिए लिहाजा मेरा ये मिशन है कि तालीम के सर्कल में लाना है। आखिर में मेरा एक मैसेज है सिंधी कौम के लिए, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, प्राइमरी स्कूल से पढ़ के टॉप पे गए हैं, पॉलिटिशियंस हैं, प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर, इंजीनियर और एडवोकेट एंड अदर्स,
और वडेरे हैं, रईस हैं और जो भी पैसे वाले हैं, बिजनेसमैन हैं, अपने प्राइमरी स्कूल को ओन करें, यानी कि जिम्मेवारी लें। तवज्जो ज़्यादा है, पैसा कम है इसमें इन्वॉल्व। इंशाल्लाह जो बच्चा आज पैदा हो रहा सिंध में, 22 साल के बाद वो ग्रेजुएट होकर यूनिवर्सिटी निकलेगा और सिंधी कौम एक अजीम कौम होकर उभरेगी इस काविश तवज्जो से, और पूरी दुनिया में आंखों मिला के अपने हक जो वो लेगी। तकरीर करना, नारेबाजी करना बेमकसद है, हज़ार साल तक आपको कोई चीज़ मिल नहीं सकती, ये सिंपल प्रोसेस है। लिहाजा ये मेरा मैसेज है, मेरी रिक्वेस्ट है, मिलजुल कर यहाँ पे स्कूल को एक अच्छा और बेहतर स्कूल बनाएं, ताकि गरीब और मिस्कीन किसानों के बच्चे यहाँ पे तालीम हासिल कर सकें। वहीद मुस्तफ़ा, वाई साहब, सिंध टीवी न्यूज़, लंदन, मीरपुर खास।